25 जुलाई के बाद पाकिस्तान में तब्दीली आ चुकी है। मरकज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी हुकूमत बना ली है, लेकिन पंजाब में अभी जोड़ तोड़ जारी है। अभी देखना यह है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब में भी हुकूमत बनाने में कामयाब होती है या नहीं। अभी इसमें कुछ टाइम लगेगा। इस वक्त हम मौजूद है PP 167 में, हमारे साथ मौजूद है नजीर चौहान साहब, जो कि यहाँ पर वाज़ेह अक्सरियत से इलेक्शन जीते हैं। आए इनसे जानते हैं कि पंजाब में आइंदा इनकी पॉलिसीज क्या होगी, और इनसे कुछ और सवाल भी करते हैं। जी नजीर साहब, मुबारक हो जी, आप इलेक्शन जीत गए हैं। अब आप पंजाब में हुकूमत बनाने जा रहे हैं, क्या समझते हैं कि आप इसमें नंबर गेम्स में आप बना सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहबिही या खातमुन नबिय्यीन। मैं समझता हूँ जी अल्लाह का बड़ा शुक्र है, मैं 1,80,00,000 वोट जिस जमात को मिले हों, पंजाब हुकूमत तो बड़ी पीछे रह जाती है। सेंट्रल मिल गया हमें, पंजाब हुकूमत भी इंशाल्लाह बनाएंगे, क्योंकि इस वक्त कौम पूरी इमरान खान साहब के साथ खड़ी है। वो मुल्क के लिए खड़ी है, मुल्क को तब्दील करना हर हालत में। तो इंशाल्लाह ताला हमारा सारी पार्टी से रब्ता है। जो आज़ाद उम्मीदवार अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ ज्वाइन करने जा रहे हैं, वो भी आज रात तक सारा मजीद जो रह गए वो भी इंशाल्लाह ताला अनाउंस कर देंगे, और इंशाल्लाह तबारक ताला कल शाम तक पंजाब हुकूमत वाज़ेह तौर पे आपको नजर आ जाएगी हम बनाने जा रहे हैं। अच्छा, पहले भी मेरी आपसे जब बात हुई थी इलेक्शन से पहले, और आपने यकीनन कहा था और जीत गए, और बड़ी खुशी हुई कि आप अपना जो आपने एक इरादा शो किया था उसमें कामयाब हो गए हैं। लोगों की यहाँ की बहुत सी उम्मीदें व्यवस्था है, जैसे कि आपने लास्ट टाइम भी कहा था बाकरी और दूसरे गांव हैं, वहाँ पे वही मसले हैं अब आपके सामने आएंगे। अब जो आपने वादे किए हैं उनको पूरा करना है, पानी का है, तालीम है, हेल्थ है, इसके बारे में क्या प्लानिंग अब आपने की है? देखिए, मैं अल्लाह से एक दुआ करके निकलूंगा कि अल्लाह ताला, मैं एक कमज़ोर इंसान हूँ, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुझे हिम्मत दे और तौफीक दे कि मैं अपने गरीबों के लिए हम काम कर सकें। बेसिकली इमरान खान का नजरिया सोच एक ही थी, वो थी अपने गरीब पिछड़े हुए लोगों के घर तक पहुंचना, पाकिस्तान को बेहतर लेके चलना। तो मैं ये समझता हूँ कि आज के बाद मेरे कंधों पर वो जिम्मेदारी है जिसकी मैं हमेशा अपनी स्पीच में, अपने तमाम जलसों पर डोर टू डोर जाके लोगों को वादे करता रहूँ, और मैं कोशिश करूंगा इंशाल्लाह तबारक व तआला कि जैसे हमारी पंजाब गवर्नमेंट बने, इस हल्के की उन्हीं गलियों में, उन्हीं घरों के पास इंशाल्लाह पहुंच के जो जो मसाइल उनके हैं, जो हमने वादे किए इंशाल्लाह ताला के फजल में पूरे करूंगा। अब यहाँ पे बहुत एक्टिव है, और कुछ लाहौर से हम जब हमने बात की है तो कुछ उम्मीदें नजर आ रही हैं कि शायद आपको कुछ मिनिस्ट्रीज में किया जाएगा। हमने नाम भी सुना है, मेरे ज़राए का भी कहना है। आपको क्या समझते हैं कि आपको जब जिम्मेदारी पड़ेगी तो यकीनन फिर आप पूरे पंजाब के होंगे, फिर उसमें ये इलाका भी होगा, ये लोग मैं देख रहा हूँ जो दाएं बाएं खड़े हुए हैं, ये भी आपके साथ होंगे। अपने इलाके को कैसे टाइम देंगे आप? देखिए सर, सबसे पहले मेरा हल्का है, पंजाब तो बेशक है, लेकिन टाइम की डिवाइडेशन ऐसी करेंगे कि सुबह इंशाल्लाह ताला फोकस्ड मेरे अपने हल्के के ऊपर होगा कि जो मैंने वादे अपने लोगों से किए हैं, अगर मैं अपने हल्कों को नहीं अपना दे सका, ना प्रूव कर सका, तो मैंने पंजाब में क्या करना है। तो इंशाल्लाह तबारक ताला मैं स्टार्ट अपने हल्के से करूंगा, और इंशाल्लाह पूरे पंजाब में जो सिस्टम बनाएंगे, जो मैकेनिज्म होगा मेरे हल्के का, वही पंजाब तक इंशाल्लाह पूरा लेके जाने की कोशिश करेंगे। ये क्रॉस ही बोर्ड फैसले हमने करने हैं, ना मेरे हल्के की बात है, क्योंकि पंजाब पूरा पंजाब गिरा पड़ा है इस मसाइलों के अंदर। पिछले 70 सालों से जितना गंद, ये आने वाले जितने गंदे सियासतदानों को हमने फारिग किया, और कौम ने फारिग किया। बेसिकली हमने क्या, कौम ने जो फारिग किया, कौम ने फैसला किया कब इस मुल्क को बदलना है। तो इंशाल्लाह उनकी उम्मीदों पे हम पूरा उतरेंगे, और इंशाल्लाह कल से मैं समझता हूं कि खान साहब के भी आप देखिएगा रात दिन किस तरह वो काम करेंगे, और उनकी टीम, हम उनके खिलाड़ी हैं, हम अपने कैप्टन को समझते हैं वो किस तरह में चलाएंगे। हम थकने वाले नहीं हैं, हम एक नया जोश, एक नए वलवले के साथ अपनी कौम, अपने लोगों की खिदमत के लिए निकलेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, वैसे आप पंजाब में लीम खान साहब का नाम आ रहा है, आप क्या समझते हैं कि पंजाब में कैसा वज़ीर आला आना चाहिए, जो बेहतर समझते हैं आप पंजाब में, किस तरह? मैं अपनी जो लीडरशिप है, मैं उनको आपके जरूर पैगाम पहुंचाना चाहूंगा कि इस दफा जरूर इस मेरी बात पर गौर कीजिएगा कि वजीर आला हमेशा लाहौर से आना चाहिए, लाहौर से बाहर का वजीर आला नहीं आना चाहिए, क्योंकि हमने नून लीग का भी मुकाबला करना है। नून लीग का हमेशा लाहौर से वजीर आला रहा है, तो हम चाहते हैं कि वजीर आला पंजाब लाहौर से बने, ताकि हम लाहौर की बाकियात भी लाहौर से, नून लीग से जो नून लीग की बाकियात लाहौर में रह गई हैं उसका भी सफाया करें। अपने काम के साथ हम साबित करेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह उनका काम क्या था और हमारे काम क्या है। तो मेरी अपनी जो अपना चेयरमैन पाकिस्तान तरीके से इमरान खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, उनसे भी गुजारिश है कि आप बिल्कुल वज़ीर आज़म जो पंजाब हम बनाएं तो लाहौर से बनाएं। ये थे चौधरी नज़ीर चौहान साहब जो अपने इरादे और मुस्तकबिल की प्लानिंग से आपको आगाह कर रहे थे। जी, अब हम कुछ देर इंतजार करते हैं कि अगर इन पे जो जिम्मेदारी आएगी, क्या वो इन जिम्मेदारियों को पूरा कर सकेंगे, और जो अवाम को और इनके हल्के के लोगों को तवक्को है, क्या ये उन तवक्कुआत पे पूरा उतर सकेंगे? आप पंजाब में पीटीआई की अब गवर्नमेंट आ रही है, आप क्या तवक्को करते हैं कि इमरान खान को कैसी पॉलिसीज होनी चाहिए ताकि पंजाब में जो गरीब अवाम है उसको रिलीफ मिल सके? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुझे उम्मीद है कि इमरान खान जो है वो हमारे गरीब लोगों को नौकरियां देगा, जो हमारे वर्कर जो पिसे हुए हैं, जो नवाज शरीफ से तंग आ चुके हैं, उनकी जो भी हालात बेहतर करेगा, तालीम का निज़ाम बेहतर करेगा, अवाम की खुशहाली का ख्याल करेगा, हमारे इलाके के जो भी मसाइल हैं, पानी का,
सिर्फ का तालीम का इंशाल्लाह ताला हम उससे उम्मीद करते हैं कि वो हमारा हर तरह से ख्याल करेगा। इसलिए हम लोगों ने खुल के उसको सपोर्ट किया ताकि तब्दीली आए, मुल्क में तब्दीली आए। इंशाल्लाह वो तब्दीली लेकर आएगा। क्या पॉलिसी होनी चाहिए? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह हमने इमरान खान के लिए पूरे पाकिस्तान में और ख़ुसूसन बिलख़ुसूस PPS 67 में नज़ीर चौहान साहब के साथ शाना बशाना काम किया और इनको हमने जीत के साथ हमकिनार करवाया है और रिकाउंटिंग में भी अल्लाह का ये बताओ पॉलिसी इमरान खान की क्या होनी चाहिए? अब पॉलिसी ये है कि इंशाअल्लाह ताला जो है वज़ीर आला पंजाब सबसे पहले हम मुंतखब करवाएंगे। उसके बाद पंजाब के जितने भी मसाइल हैं ख़ुसूसन तालीम पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जाएगा, जिसका खान साहब ने तालीम पर भी कहा और उसके बाद नौकरियों पर भी कहा और लोगों के छोटे बड़े मसाइल, हॉस्पिटल्स के मसाइल पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जाएगी। इसी तरह नज़ीर चौहान साहब ने भी सारे हल्के को यकीन दिलाया है कि इंशाअल्लाह ताला जो है हम यहाँ पर भरपूर अंदाज में काम करके दिखाएंगे और इंशाअल्लाह लाहौर, तख्ते लाहौर इंशाअल्लाह इमरान खान के नाम होगा। पंजाब में अब गवर्नमेंट आ रही है पंजाब में PTI की, आप क्या तवक्को करते हैं इमरान खान की कैसी पॉलिसीज हो सके ताकि सूबे में जो मुश्किलात हैं वो बेहतर हों, आवाम को कोई रिलीफ मिले? देखें जी, हम 35 साल से इन लोगों का इंतज़ार कर रहे थे कि शायद ये अब ठीक हो जाएं, अब ठीक हो जाएं। जहाँ तक मसला है कारगिल का, इन्होंने हमारी फौज मरवाई। जहाँ तक दीन का मसला है, इन्होंने दीन में खलल डाला। जहाँ तक ये सनाउल्लाह साहब मूछों वाले हैं, ये कहते हैं उनका इस्तकबाल जो है हज के बराबर है। जहाँ तक ये गधे, ऐसे गधे लोग हैं कि हम चेंजिंग चाहते थे। हमें इमरान खान की सूरत में एक नया और अच्छा इंसान मिला है और उनकी बॉडी नज़ीर चौहान जैसे लोग मिले हैं। हम उम्मीद करते हैं कि हमारा आने वाला मुस्तकबिल बहुत अच्छा, बहुत बेहतर और बहुत ही बेहतर होगा। क्या काम करने चाहिए, आप क्या मशवरा देंगे? सबसे पहले हमारी तालीम का मसला है। उसके बाद ये जो थानों की पुलिस है, इनकी वजह से ये नून लीग वाले यहाँ पर हुकूमत कर रहे थे, इनको नरम करना चाहिए। ये इमरान साहब से मैं स्पेशल रिक्वेस्ट करता हूँ कि थानों को गुंडा ना बनाए जैसे उन्होंने बनाया हुआ था। अवाम खुशहाल रहे, अवाम पुरसकून रहे और हम ये चाहते हैं कि आने वाले वक्त में हेल्थ का हमारे मसले ये खान साहब हल करें और हमारे इलाके के जो भी मसले मसाइल हैं, बड़ी उम्मीदें हैं हमें खान साहब से कि हमारे ये हल होंगे इंशाल्लाह। तब्दीली आ गई है, एक नई हुकूमत आ रही है पंजाब में, आप क्या समझते हैं कि पंजाब में किस तरह के काम होने चाहिए कि आवाम को रिलीफ मिल सके? अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्जी है कि इससे पहले जो भी गवर्नमेंट आई है उसने अपने मफादात के लिए काम किए, मगर जो बुनियादी हकूक की बात है ना आम आदमी की, वो बिल्कुल महरूम रहे। सबसे पहले तो इंसान बनने के लिए हमें तालीम की जरूरत है, तालीम के बाद हमें सेहत की जरूरत है और इस तरह की जरूरत है कि हर बंदे के घर तक सेहत का सिस्टम जो है ना उसको फायदा पहुंचाए। मगर नहायत अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि हमारे जो पहले हुक्मरान थे उन्होंने मेट्रो तो बनाई, येलो ट्रेन बनाई, मगर पूरे लाहौर में कोई नया अस्पताल नहीं बनाया। एक अस्पताल जो ये इधर जिना अस्पताल बनाया वो इससे पेशतर बनाया, इन्होंने कोई नहीं बनाया। जबकि इस वक्त 8 से 10 नए अस्पताल की लाहौर को जरूरत है। इसके अलावा जो आम आदमी के लिए रोजगार के मसाइल हैं और ये जो 100 दिन का प्रोग्राम है चेयरमैन साहब का, उसमें उन्होंने कहा कि हम आम आदमी के लिए नौकरियों और उसके रोजगार के लिए हम वो हालात फराहम करेंगे। हमारी तवक्को है कि खान साहब अल्लाह के फजल करम से जो पहला मरला है उसको बेहतरीन तरीके से अचीव कर गए हैं। अब दूसरा मरला है काम करने का, तो उसमें बिल्कुल आम आदमी के लिए बहुत कुछ सोचेंगे जिसको कि 70 साल पहले इग्नोर किया गया पाकिस्तान। हम उन्हें आगाही देने की कोशिश कर रहे हैं। ये सारी यूथ हमारे साथ है, ये टीम न्यूट्री9 है, ये हर जगह पे जाके पब्लिक प्लेसेस पे मतलब लाइक मुख्तलिफ, जैसे इस्लामपुरा में डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब जो है वो लगाती हैं कैंप, उनके साथ हम कैंप लगाएंगे। इसको आगे फर्दर इसकी जो है वो इस पे वर्किंग इंशाल्लाह जारी और सारी रहेगी और डे बाय डे बेहतरी की तरफ इंशाल्लाह। अब हम आते हैं मिस इकरा की तरफ। मिस साहब माशाल्लाह बड़ा काम करती है इसके लिए। अब आप पाकिस्तान, पंजाब की मैं बात करूंगा बिलखुसूस, पंजाब में बहुत प्रॉब्लम्स है, देहात है, गाँव है, पीने का साफ पानी नहीं मिल रहा। आप किस तरह इसको चाह रही हैं कि कैसी आपकी पॉलिसी होनी चाहिए मियां इमरान खान की ताकि गरीब आवाम को ना कुछ सहूलियात मैसर आ सके, उनको हेल्थ बेहतर हो सके? रही बात आपने कहा कि जिस तरह इमरान खान साहब की नई गवर्नमेंट जिस तरह से आ रही है और आप बात करें, बात ये कि हम न्यूट्रिशनल कैंप्स लगाते हैं,
ہم لوگوں کو اویئرنیس پہنچاتے ہیں. اور ہم انشاءاللہ آج ڈاکٹر یاسمین راشد خود بھی آئی ہیں, وہ بہت زیادہ فری کیمپس لگاتی ہیں, وہ خود ڈاکٹر ہیں, بہت ریناؤنڈ ہے اور میری بہت بڑی انسپریشن بھی ہے. تو اس وجہ سے وہ خود بھی یہ کرتی ہیں. انشاءاللہ میں اور میرے ٹرینیز ان کے ساتھ مل کے اس اویئرنیس کو آگے بڑھائیں گے. ابھی آپ نے پنجاب کی بات کی ہے, میرا ویژن پاکستان کا ہے کہ صرف باہر سے لوگ آ کے, جس طرح سے مینٹورز آپ کو پہلے ہمارے مینیجنگ ڈائریکٹر نے بتایا کہ باہر سے بھی لوگ آتے ہیں, اسی وجہ سے آتے ہیں کیونکہ ہم ان کو یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان ان ایجوکیٹڈ نہیں ہے اور ان کو یہ پلیٹ فارم دیا جاتا ہے کہ وہ آ کے اس پہ بات کریں. اب میں یہاں پہ نیوٹریشنس بھی کچھ موجود ہیں, اجنگ ان سے بھی بات کرتے ہیں. جی بیٹا آپ بتائیں کہ آپ کے کیا فیوچر پلان ہیں؟ میں عمران خان کو یہی مشورہ دوں گی کہ ان کے لیے لوگوں کے پاس ان کے لیے بہت زیادہ امیدیں ہیں, لوگوں کی امیدوں پر اتریں, ان کے لیے جو ان کی خواہشات ہیں وہ پوری کریں, ملک اور عوام کو اچھی سہولیات اور بنیادی ضروریات پوری کریں. اور جیسے کہ پلیٹ فارم ہم آلریڈی کر رہے ہیں, ہمیں سپورٹ کریں, ہمیں ڈفرینٹ پلیٹ فارمس پہ, جس طرح ڈاکٹر یاسمین راشد کا فری کیمپ ہے, جہاں بھی ہمیں جگہ بتائیں, ہم لوگ ضرور آئیں گے. کام کرنے والے بندے ہیں, اب ان کی ورک پاور, مین پاور کو یوٹیلائز کرنا ہے. سو وی آر آلریڈی ورکنگ, پلیز سپورٹ دا کاز, اور ہمیں بھی آگے ان کے ساتھ ٹیمیں بنائیں. اور میں یہاں پہ ایک بات کرنا چاہوں گا کہ خان صاحب نے اتنا شعور دے دیا ہے لوگوں کو کہ اب خان صاحب کے اپنے لیے بھی حکومت کرنا آسان نہیں رہے گی. ٹھیک ہے جی, اگر جو انہوں نے ہمیں بتایا ہے اللہ کرے وہ اس پہ پورا اتریں تو انشاءاللہ تھرو آؤٹ وہی پی ایم رہیں گے. اگر نہیں کرتے تو ڈیفینیٹلی اب ہم انہیں بھی برداشت نہیں کریں گے. آپ بتائیں گے بیٹا کہ آپ کیا کہیں گے عمران خان کی کیسی پالیسیز ہونی چاہیے؟ عمران خان کی پالیسیز مطلب ابھی تک جو لوگوں کا ویژن ہے وہ تو اچھی ہیں, مطلب ہم ان کو یہ کہنا چاہیں گے بس لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرنی ہے کہ کیا کھانا چاہیے کیا نہیں کھانا چاہیے, اور ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان ہمیں اس میں سپورٹ کریں. عمران خان کو کیا میسج دیں گی کہ کو کیسی پالیسیز لائے کہ غریب جو بچے ہیں ان کو بہترین فوڈ مل سکے؟ عمران خان ویسے ایک بہت اچھے لیڈر ہیں اور وی آل جسٹ سپورٹ ہم سو مچ. تو ان کو چاہیے کہ وہ ایسے جیسے انہوں نے کہا ہے ایجوکیشن امپروو کریں. اگر ایجوکیشن امپروو ہوگی, لوگوں میں اویئرنیس آئے گی, تبھی لوگ اس کی طرف اویئر ہوں گے کہ نیوٹریشن واٹ از بیسکلی نیوٹریشن, اینڈ پھر اس کے مطابق لوگ نیوٹریشنسٹ کے پاس آئیں گے اور اس طرح ان میں اویئرنیس آئے گی اور وہ لوگ بیٹر فوڈ اور بیٹر ہیلتھ کو پروموٹ کریں گے. کیونکہ میڈیسن از ناٹ این آپشن. آپ ہمیشہ میڈیسن, اینٹی بایوٹکس کب تک آپ لیں گے؟ بیکٹیریا ان کے خلاف ریزسٹنس پیدا کر لیں گے. پاکستان میں لوگ جو بھی چھوٹی سی بات ہوئی وداؤٹ اینی پرسکرپشن دے آر ٹیکنگ میڈیسنس. وائی؟ فوڈ جب آپ کے پاس ایک اتنا اچھا سورس ہے, آپ کینسر تک کو اگر آپ اینٹی آکسیڈنٹ فوڈ کے اندر پراپرلی لے رہے ہیں تو آپ اینٹی آکسیڈنٹس بنا سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو کینسر نہیں ہوگا. آپ اپنی امیون سسٹم کو اتنا بیٹر کر لیں. ڈونٹ ٹیک میڈیسنز. آپ کسی بھی سچویشن میں جسٹ پہلے اپنی باڈی کو آپ اتنا امپروو کر لیں کہ وہ ریزسٹ کر سکے اس طرح کے بیکٹیریا, اس طرح کے مائکروبس کو. اور بس عمران خان اس میں چاہتی ہوں کہ وہ بہت ماشاءاللہ بہت بیٹر بندے ہیں اور ہمارے ملک کے لیے بھی بہت اچھے, اسی لیے ہمارے ملک نے انہیں چوز کیا. تو جسٹ کریٹ اویئرنیس اور ایجوکیشن یہاں کی اسپیشلی بہت امپروو کرنے کی ضرورت ہے, اور ہیلتھ. ایک اور ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹس ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. آپ کیا کہیں گے عمران خان کو, کیا میسج دیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ عمران خان ہمیں ہر جگہ سپورٹ کریں, اسپیشلی اس نیوٹری 9 پروگرام میں جو ہم لوگوں نے بہت محنت کی ہے اس کو آگے لانے کے لیے, لوگوں کو اویئرنیس دینے کے لیے. اور میں چاہتی ہوں عمران خان ہماری اس کمپنی کو سپورٹ کریں اور ہمیں ہر جگہ ہمیں سپورٹ کریں اور ہمارے ساتھ فری کیمپس لگوائیں. اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہر جگہ اویئرنیس دیں جہاں لوگوں کو نہیں پتا کہ کیا کھانا ہے. اور میرے خیال سے اگر لوگوں کو پتا ہوگا کہ انہوں نے کیا کھانا ہے تو میرے خیال سے ان کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہوگی, بیماریاں کم ہوں گی. لوگوں میں اویئرنیس جب آ جائے گی تو انہیں پتا ہوگا, خود ہی سے انہیں پتا ہوگا. ہمارے پاس نہ بھی آئیں لیکن ایک اوور آل فری کیمپس ہمارا پروگرام نیوٹری 9 جو ہے وہ بہت ہیلپ فل رہا ہے ہمارے لیے بھی, اور میں امید کرتی ہوں کہ آگے سب کے لیے بھی ہیلپ فل رہے گا. آج جو اسپیشلی ہم نے دیکھا کہ صرف پی ٹی آئی کی ڈاکٹر یاسمین راشد آئی ہیں اور کسی بھی پولیٹیکل پارٹی نے اس میں سپورٹ نہیں کیا, تو جس سے پتہ چلتا ہے کہ دے آر ایجوکیٹڈ اینڈ دے ول سپورٹ اس تھرو آؤٹ انشاءاللہ. جی یہ تھے اسٹوڈنٹس, کچھ اور اسٹوڈنٹس ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں, آئے ان سے بات کرتے ہیں. نیوٹریشنس یہ کیا کہتے ہیں کہ عمران خان کی کیسی پالیسیز ہونی چاہیے تاکہ جو ہمارے غریب اسٹوڈنٹس بچے ہیں ان کو بہتر جو خوراک مل سکے. جی آپ بتائیں گے کہ عمران خان کو کیا میسج دیں گی کہ فیوچر ان پہ کیا ان کو کرنا چاہیے کہ ہیلتھ بہتر ہو سکے غریب. عمران خان جیسے ایک بہت اچھے کرکٹر تھے ویسے انشاءاللہ آئی ہوپ کہ وہ بہت اچھے لیڈر بھی ہوں گے, اور وہ شروع سے ہی
اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہے، یوتھ ان کے ساتھ بہت زیادہ اسٹینڈ لیا ہے، وہ انشاءاللہ آگے بھی لے گی. تو آئی تھنک سو کہ ان کو ہیلتھ کے لیے زیادہ اویئرنیس دینی چاہیے اور نیوٹریشن ریلیٹڈ پروگرامز کرنے چاہیے جیسے ہم کرتے ہیں. عمران خان کو کیا میسج دیں گے، کس طرح کی پالیسیز وہ اپنائیں فیوچر میں؟ میں چاہتی ہوں کہ فیوچر میں جیسے نیوٹریشن کا اسکوپ بہت کم ہے پاکستان میں، اور کافی لوگ نیوٹریشن نہیں رکھتے، وہ سمجھتے ہیں شاید یہ ایک عام سی چیز ہے، لیکن نیوٹریشن کا اسکوپ ہونا چاہیے. اس پہ عمران خان کو سپورٹ کرنا چاہیے. اگر نیوٹریشن کا سپورٹ ہوگا تو جو بچے نیوٹریشن پڑھیں گے ان کو پتہ چلے گا کہ کیا کھانے میں کس طرح ہم نے کون سی چیز کیا لینی ہے، اور اگر ہم وہ چیز اڈاپٹ کر لیتے اپنے آپ میں تو ہمیں ڈاکٹرز کے پاس جانے کی بالکل ضرورت نہیں پڑے گی. بیٹا آپ بتائیں گے. میں چاہتی ہوں کہ عمران خان ہمیں سپورٹ کریں اور سب سے پہلے پوری پاپولیشن کو ایجوکیٹ کریں اور انہیں اویئر کریں کہ نیوٹریشن ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے اور ہماری لائف میں نیوٹریشن ایک بہت اہم رول پلے کرتی ہے. وہ یہ ہے کہ جب تک لوگوں میں بیسک نالج نہیں ہوگی ہم نے کیا کھانا ہے، کب کھانا ہے اور پراپر ڈائٹ کیا لینی ہے، تب تک کبھی بھی بیماریاں ان سے دور نہیں رہ سکتی. سو اس لیے یہ ضروری ہے کہ لوگ اتنے ایجوکیٹڈ ہوں کہ انہیں پتہ چلے کہ ہم نے اپنی ڈائٹ سے کیسے اپنی ڈیزیز کو ریکور کرنا ہے. ایک اور نیوٹریشن ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. جی آپ کیا سمجھتی ہیں، کیا پالیسیز ہونی چاہیے عمران خان کی فیوچر میں جو پاکستان میں جو ہے نا ہیلتھ کے بارے میں؟ مجھے لگتا ہے کہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ پالیسی جس کی ضرورت ابھی ہمیں اپنی ڈگری کے لیے ہے وہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جنرل فزیشینز کے رول کو اور نیوٹریشنسٹ کے رول کو سپریٹ کیا جائے. ایک نیوٹریشنسٹ اگر جنرل فزیشین کو کمپیٹ نہیں کر سکتی تو ایک جنرل فزیشین ایک نیوٹریشنسٹ کو کمپیٹ نہیں کر سکتا. تو آئی تھنک کہ ان دونوں کو سپریٹ کرنا چاہیے اور ایک جو جنرل فزیشین 6 منتھس کا کورس کر کے اپنے آپ کو نیوٹریشنسٹ کہہ کے بیٹھتا ہے، میرا خیال ہے ہر ہاسپٹل میں ہر ڈپارٹمنٹ کو ایک نیوٹریشنسٹ کی ضرورت ہے تاکہ لوگوں کی ہیلتھ مینٹین رہ سکے. آپ کیا کہیں گے؟ میرا بھی یہی کہنا ہے عمران خان صاحب کو کہ آنے والے وقت میں وہ نیوٹریشن کے لیے زیادہ سیٹس نکالیں. مطلب گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جس طرح ایک جنرل فزیشین کی ہوتی ہیں، MBBS ڈاکٹرز کی ہوتی ہیں، اسی طرح نیوٹریشنسٹ کی بھی الگ سیٹس ہونی چاہیے اور انہیں بھی آگے بڑھنے کا موقع ملنا چاہیے. کیونکہ ابھی تو جنرل فزیشین ہی ہوتے ہیں جو ڈائٹ پلان بھی بنا کے دے رہے ہیں، سب کچھ وہی کر رہے ہیں. بجائے اس کے ان کو چاہیے کہ ایک سیپریٹ نیوٹریشن کو جو اس کے نیوٹریشنسٹ کا مقام ہے ان کو وہ ملنا چاہیے. تھینک یو. یہاں ایک اور اسٹوڈنٹ ان سے بات کر رہے ہیں. جی بیٹا. السلام علیکم. میری عمران خان سے یہی اپیل ہے کہ جیسے MBBS کو اہمیت دی جاتی ہے، ہم لوگوں کا جو ادارہ نیوٹریشنسٹ ہے تو ہم لوگوں کے بھی گورنمنٹ میں فیسلٹیز دی جائیں، گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جاب دی جائیں تاکہ ہم لوگ بھی آگے بڑھ سکیں اور اپنی عوام کے لیے کچھ کر سکیں. تھینک یو سو مچ. جیسا کہ ابھی آپ جو نیوٹریشنس کی گفتگو سن رہے تھے، یہ وہ یوتھ ہے جس نے عمران خان کو کامیاب کروایا، ان کو ووٹ دے کے آگے لائے، ان کے تمام تحریک میں یہ سرگرم عمل رہے ہیں. اب یقیناً یہ امید کرتے ہیں کہ عمران خان بھی ان کی امیدوں پہ پورا اتریں گے اور ان کے جو مطالبات ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی جو ان کی ریکویسٹ ہیں اس پر غور کریں گے. جی جیسا کہ پاکستانی عوام کو معلوم ہے کہ انتخابات کا پہلا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے. پاکستان کی 10 کروڑ 60 لاکھ رائے دہی استعمال کیا گیا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے ذمہ یہ ذمہ داری دی گئی کہ آئندہ 5 سال تک اس قوم کی خدمت کریں. انہوں نے جو وعدے کیے تھے کہ عوام کو ریلیف دیا جائے گا، ادارے مضبوط کیے جائیں گے، کرپٹ لوگوں کو پکڑا جائے گا، یہ بہت سی توقعات وابستہ ہیں. مرکز میں تو پاکستان تحریک انصاف اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئی ہے، لیکن پنجاب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جوڑ توڑ اپنے عروج پر ہے. اور اس سلسلے میں آپ موجود ہیں، ہمارے ساتھ ایک پاکستان تحریک انصاف کی قائد موجود ہے. میں صرف نام لوں گا، کوئی ذکر نہیں کروں گا، اور وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. جناب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب، ان سے جانتے ہیں کہ کل ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، انہوں نے کیا ذمہ داری ان کے سونپی ہے، اور کیونکہ ان کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ CM پنجاب کی ذمہ داری شاید اس مرتبہ ان کو دی جائے. جی میم، آپ کی کیا پالیسی ہوگی؟ دیکھیں جی، مقصد یہ ہے کہ پالیسیز تو خان صاحب نے پہلے بھی بہت واضح طور کے اوپر جب انہوں نے ایڈریس کیا نیشن کو تو انہوں نے بتا دی ہے کہ ہم کن چیزوں پہ کنسنٹریٹ کریں گے، ہم سارے وہی پالیسیز فالو کریں گے. اور جہاں تک ملاقات کا تعلق تھا، خان صاحب کو میں نے اپنی بھی رپورٹ دینی تھی کہ ہمارے لاہور میں جو پرفارمنس ہے، اور خاص طور پہ میرے اپنے حلقے میں جہاں سے میں نہیں جیتی وہ بھی بتانا تھا ان کو. اور اس کے علاوہ خان صاحب سے یہ بھی پوچھنا تھا کہ کیونکہ میں ریزرو سیٹ پہ MP ہوں اور MNA کی سیٹ پہ بھی آفر ہو رہی تھی مجھے، تو میں ان سے صرف اپنی ذمہ داری پوچھنے گئی تھی کہ آپ مجھے بتا دیجئے کہ اب میں نے کدھر رہنا ہے، ادھر رہنا ہے پروونس میں رہنا ہے، یا میں آپ چاہ رہے ہیں کہ میں اوپر کے مطلب سینٹر کی سطح میں فیڈرل گورنمنٹ پہ آؤں. تو خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ صوبے میں رہیے
اور صوبے میں ہم آپ کی ذمہ داری دے دیں گے. اچھا میم، آپ KPK میں آپ نے بڑا کام کروایا میڈیکل میں، آپ کی بڑی سپورٹ ہم دیکھتے تھے، پریس کانفرنس میں بھی ملاقات ہوتی تھی. KPK کا اسٹرکچر کیا پنجاب میں بھی لائیں گے جو وہاں پہ ہیلتھ کی جن کاموں سے ہمیں ایک پازیٹیو فیڈ بیک ملا ہے، خاص طور پہ سہولت کارڈ جو ہے، جس کی وجہ سے ایک غریب آدمی کے گھر جو مسئلہ اگر خدا نخواستہ کوئی بیمار ہو اور وہ اس کارڈ کی وجہ سے اپنی کہیں بھی علاج کروا سکتا ہے، چاہے نجی ہسپتال ہو یا سرکاری ہسپتال ہو، تو وہ سہولت تو ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو بھی وہاں ہم نے رکھ کے ایز جو لوگ لیتے تھے اس ہیلپ، ان سارے لوگوں کو کارڈ دیے گئے ہیں. تقریباً آدھی آبادی کو کارڈ ملے، 9 لاکھ فیملیز کو وہ کارڈ ملے ہیں، اور وہ ایک بہت بڑی سہولت ہے. وہ تو انشاءاللہ ضرور ڈیفینیٹلی دیں گے. باقی انشاءاللہ جو وہاں ریفارمز ہیں، ہیلتھ ریفارمز، جن کی وجہ سے اچھا فائدہ ہوا ہے، مریضوں کو اچھی صحت کی سہولتیں مل رہی ہیں، وہ ساری یہاں اپلائی کریں گے انشاءاللہ. اچھا، اب جب ہماری ڈاکٹر سے بات ہوتی ہے تو آپ ایسوسیشنز کی پریزیڈنٹ بھی رہی ہیں میڈیکلز کی، اس وقت بھی ہم آپ کو کور کرتے تھے. تو وہ بڑے ڈاکٹرز کو پنجاب میں پرابلم ہوتی ہے، ہر روز آپ نے دیکھا ینگ ڈاکٹرز، ان کو بڑی امیدیں ہیں کہ آپ ان کے جو مسائل ہیں ان کو میں بھی بڑی پیش رفت لائیں گے، ان کو حل کریں گے. بالکل، کیوں نہیں کریں گے. مقصد یہ ہے کہ جب ایک پارٹی آتی ہے تو وہ حکومت جو بھی آئے گی وہ پوری کوشش کرتی ہے کہ جو علاج کرنے والے ہیں، جن کو معالج کہتے ہیں، ان کی بھی مسئلے حل ہوں، اور جن کا علاج ہونا ان کے بھی مسئلے حل ہوں، تبھی گاڑی صحیح چلتی ہے. جو اپنے خیالات سے آگاہ کر رہی تھی اور بتا رہی تھی کہ پنجاب میں فیوچر میں پاکستان تحریک انصاف کیا پالیسیز لائیں گی.